سیاں و مراد غباز رے. علی کا بیڈ روم کہاں ہے؟ اس طرف کونے میں. یہ تم اس وقت علی کے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ سمینہ بھابی نے تو ہنگامہ ہی کھڑا کر دیا ہوگا. اب تو جو ہونا ہے سو ہو. کیا کر سکتے ہیں, مشکل میں پھنس گئے اور کوئی حل بھی تو نہیں ہے نا ہمارے پاس. شرٹ پریس کر تو مجھے جانا ہے. اچھا.